हेलो एंड वेलकम। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा। और जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी चल रही है उसको लेकर हम आपको अपडेट मुसलसल दे रहे हैं, दिन हो या रात हो। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें हमारा चैनल। हमारी जो मेंबरशिप थी उसमें से 3 मेंबर्स हमारे और कम हो गए हैं। हमें बजाय बढ़ने के हमारे मेंबर 3 कम हो गए हैं। शायद उन्होंने अपनी मेंबरशिप रिन्यू नहीं की, इसलिए तो प्लीज़ आपसे दरख्वास्त है कि ज्वाइन करें हमारे चैनल को। और ये पेपाल का यहाँ पे दिया हुआ लोगो, इसको स्कैन करके आप हमारी डोनेशन दे सकते हैं, हमारी हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि काम का प्रेशर बहुत ज़्यादा है और पार्ट टाइम स्टाफ भी हमें हायर करने की इस वक्त बहुत सख्त ज़रूरत है। तो प्लीज़ जो आप कर सकते हैं, जितना कर सकते हैं, ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, जैसा कि थंबनेल पे आपने देख लिया है, इंडिया ने पाकिस्तान के साथ ट्रेड बैन कर दी, यानी तजारत बंद कर दी है। अब इसके असरात जो है वो पाकिस्तान के ऊपर बहुत गहरे पड़ने जा रहे हैं। पाकिस्तान एक इंतहाई बेवकूफ़ हुक्मरानों के घेरे में फंसा हुआ मुल्क है, जहां शिमला मुआहदा तो ख़त्म कर देते हैं, लेकिन ये नहीं समझते कि शिमला मुआहदा ख़त्म करने से जो लाइन ऑफ कंट्रोल थी, यानी कि जो एक इंटरनेशनली एक्लेम्ड, इंटरनेशनली एक्सेप्टेड एक किस्म का इंटरनेशनल बॉर्डर था, वो अब ख़त्म हो गया है। अब ये सीज़ फायर लाइन बन गई है। सीज़ फायर लाइन का मतलब ये है कि अगर इंडिया की फ़ौजें POJK में दाखिल होती हैं तो वो कोई जुर्म नहीं कर रही, वो किसी इंटरनेशनल बॉर्डर को क्रॉस नहीं कर रही, वो किसी इंटरनेशनल ट्रीटी को की खिलाफ वर्जी नहीं कर रही, और कोई उनको चैलेंज नहीं कर सकता दुनिया में अगर इंडियन फ़ौजें अब जो है सीज़ फायर लाइन को पार करें। फिर ये कि शिमला मुआहदे के तहत जो 13,000 स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा का इलाका भारत ने जीत लिया था पाकिस्तान से, वो हमने इनको वापस किया है। तो वो वापस इनको अब करना चाहिए। मतलब है, फिर आओ ना मैदान में, फिर पूरा पूरा करो ना काम। तो अब जो ट्रेड बैन है, इसका एक तो बुरा असर पड़ रहा है पाकिस्तान की एग्रीकल्चर पे। ये मैंने कुछ नोट्स बनाए हैं। एक तो मैंने ये कहा है इसमें कि कपास जो है, कॉटन का क्राइसिस बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए कि पाकिस्तान की जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो इंडियन कॉटन पे, इंडियन यार्न पे और इंडियन डाइज पे बहुत ज़्यादा उसका इन्हिसार है। और पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स है, पाकिस्तान की टेक्सटाइल इज़ 60% ऑफ द टोटल वॉल्यूम ऑफ एक्सपोर्ट्स। यानी पाकिस्तान की टोटल जो एक्सपोर्ट होती हैं उसमें 60% टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स हैं। और ये अब इनको बहुत बड़ा धचका इससे लगेगा। नतीजा ये होगा कि जो रॉ मटेरियल है, ख़ाम माल, उसकी कीमतें बढ़ जाएंगी। और जब ख़ाम माल की कीमतें बढ़ जाएंगी तो फिर जो आप प्रोडक्ट बनाते हैं वो आपको महंगी पड़ेगी और वो कंपेटिटिव नहीं रहेगी वर्ल्ड मार्केट में, वो आप बेच नहीं सकते। फिर ये है कि इसके नतीजे में यूरोप और अमेरिका को जो आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं वो श्रिंक हो जाएगी, वो सिकुड़ जाएगी आपकी एक्सपोर्ट्स। और इसके नतीजे में फैसलाबाद, मुल्तान और लाहौर जैसे शहर जो है, जो टेक्सटाइल का हब हैं, मरकज़ हैं इंडस्ट्री का, वहाँ पे फैक्ट्रियाँ बंद होना शुरू हो जाएंगी और बड़े पैमाने पे इन शहरों में सनती मजदूर बेरोज़गार होगा। और जब सनती मजदूर बेरोज़गार होता है, इंडस्ट्रियल वर्कर जब अनएम्प्लॉय होता है, तो फिर वो बहुत ख़तरनाक सूरत हाल डेवलप हो जाती है वहाँ पे, क्योंकि वो फिर अपनी नौकरियों के लिए और अपने हकूक़ के लिए फिर वो मैदान में उतरता है। दूसरा नाज़रीन, इसमें है फर्टिलाइज़र्स की शॉर्टेज। अब इंडिया जो है वो फर्टिलाइज़र प्रोडक्शन के लिए केमिकल्स जो होते हैं उसमें इस्तेमाल, उनको पाकिस्तान को एक्सपोर्ट करता था इनडायरेक्टली, डायरेक्ट नहीं, वाया थर्ड कंट्री। वो ये ख़रीद रहे थे पाकिस्तान उनसे। तो अब ये पहले ही इस सीज़न के और हर सीज़न में पाकिस्तान को फर्टिलाइज़र जो है उसकी शदीद किल्लत का सामना करना पड़ता है। और अब जो है वो मज़ीद किल्लत पैदा हो जाएगी फर्टिलाइज़र की, जिससे जो किसान हैं, जो पहले ही महंगाई से मारे जा चुके हैं, उनके जो ऊपर इसका असर होगा वो बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि अब फसलें उतने ज़्यादा पैदावार नहीं दे सकेंगी और इससे फूड इनसिक्योरिटी पाकिस्तान में पैदा होगी। फिर इसमें है कि खाने पीने की जो अशिया हैं उनमें महंगाई बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि जैसे टमाटर है और मसाला जात है, चाय है, प्याज है, ये भी
ان آفیشلی انڈیا سے ہی آ رہا ہے وایا تھرڈ کنٹریز پاکستان میں. تو اب یہ چیزیں بند ہو جائیں گی تو ٹماٹر ہی نہیں ہوگا کھانا پکانے کے لیے، تو کیسے گزارا کریں گے؟ یہ اب آپ سوچتے رہیں. اس کی وجہ سے جو ہے وہ ٹماٹر کی قیمتیں بھی اوپر جائیں گی اور مسالوں کی قیمتیں اوپر جائیں گی، چائے کی پتی کی قیمت اوپر جائے گی، پیاز بہت زیادہ مہنگا ہو جائے گا، اور اس کا شکار ہوں گے غریب اور درمیانہ طبقے کے لوگ جو پہلے ہی بہت غصے میں ہیں اور پہلے ہی بہت زیادہ مظاہرے کر رہے ہیں مہنگائیوں کے خلاف پورے پنجاب میں اور دوسرے شہروں میں بھی. یہ تو ایگریکلچر کے اوپر اس کا اثر ہے. اب فارماسیوٹیکل انڈسٹریز پہ میں نے اپنے پچھلے پروگراموں میں بھی یہ ذکر کیا ہے کہ پاکستان جو دوائیاں بناتا ہے اس کے لیے 80% وہ خام مال جو ہوتا ہے جس سے دوائیاں بنتی ہیں، جو مٹیریل ہوتا ہے وہ امپورٹ کرتا ہے. اور ان کو یہ جو ہے یہ جو را مٹیریل ہے اس کو کہتے ہیں ایکٹیو فارماسیوٹیکل انگریڈینٹس، اور اس کا میجر سپلائر جو ہے وہ انڈائریکٹ سپلائر وہ پھر انڈیا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اب یہ جو ایکٹیو فارماسیوٹیکل انگریڈینٹس ہیں یہ اینٹی بائیوٹکس بنانے کے لیے، شوگر کی بیماری کی دوائیاں بنانے کے لیے، کینسر کی دوائیاں اور پین کلرز اور ویکسینز بنانے میں یہ استعمال ہوتی ہیں، اور وہ جو ہے اب بند ہو جائیں گی. تو اس سے کیا ہوگا؟ ایک تو اس سے یہ ہوگا کہ جو دوائیوں کی مینوفیکچرنگ ہے وہ سست ہو جائے گی، لہٰذا دوائیوں کے کارخانوں سے دوائیوں کی دکانوں تک یا اسپتالوں تک دوائی دیر سے پہنچے گی، اس میں ڈیلیز شروع ہو جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ شارٹیجز، قلت شروع ہو جائے گی. نتیجہ یہ ہوگا نمبر 1 کہ دوائیوں کی قیمتیں آسمان پہ چلی جائیں گی. نمبر 2 یہ ہوگا کہ جو دوائیاں ہیں ہاسپٹلز میں یا کلینکس میں، وہ دوائیوں کے لیے جو ہے سنگھرش کرنا شروع کر دیں گے، جھگڑا شروع ہو جائے گا وہاں پہ. دوائیاں ہی نہیں ہیں، اور دوائیاں بھی کون سی ہیں؟ کینسر ٹریٹمنٹ کی دوائیاں ہیں، ہارٹ کی دوائیاں ہیں، انسولین وغیرہ ہے. اس کی شدید قلت پیدا ہونے لگی ہے جو آگے پبلک ہیلتھ کرائسس کو پیدا کرے گی پاکستان میں. اور آلریڈی ایک بہت ہی نازک قسم کا پاکستان کا پبلک ہیلتھ کا سسٹم چل رہا ہے، وہ اب مزید خطرے میں پڑے گا. اور جو بچوں کی اموات ہوتی ہیں، چائلڈ مورٹیلٹی، اس میں بھی اضافہ ہوگا. اور میٹرنل جو عورتیں جو ہوتی ہیں بچہ پیدا کرنے کے دوران جو ان کے کلینکل ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں، یا پھر کرونک ڈیزیزز ہیں، دائمی بیماریاں جو ہوتی ہیں جیسے جوڑوں کا درد ہو گیا، کو ہارٹ کی کنڈیشن ہے، اس میں بھی اب بڑھاوا ہوگا. اس کے وجہ سے ہاسپٹلز جو ہے ان کا جو سٹاف ہے وہ سرکار کے خلاف مظاہرے شروع کر سکتا ہے کہ بھائی سرکار ہمیں دے نہیں رہی دوائیاں، لوگ مرنا شروع ہو جائیں گے. شوکت خانہ میں بھی دوائیوں کی کمی ہوگی، عمران خان صاحب کا جو اسپتال ہیں ان میں. تیسری چیز جو ہے اس میں نے دیکھا ہے کہ یہ سارا کچھ ہونے کی وجہ سے جو پاکستان کی انٹرنیشنل کریڈیبلٹی ہے، ساکھ جو ہے پاکستان کی، وہ بڑی سخت مجروح ہوگی. اور وہ کیوں ہوگی؟ کہ اب انڈیا کے ان اقدامات کے بعد اور پہلگام کے بعد جو پاکستان کا گلوبل امیج ہے وہ مکمل طور پر ایک دہشت گرد ریاست کا امیج بن گیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ جو نیوٹرل کنٹریز ہیں یا جو دوست ممالک ہیں پاکستان کے، جیسے ملیشیا میں نے بتایا، سعودی عربیہ، UAE ہے، یہ سفارتی طور پر پاکستان سے دور رہیں گے یہ. اور جو انٹرنیشنل انویسٹرز ہیں، عالمی سرمایہ کار جو ہیں، جو پہلے ہی ہچکچا رہے تھے پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے، وہ اب مکمل طور پر اپنا ہاتھ کھینچ لیں گے. پھر سینکشنز ہیں، یعنی اقتصادی پابندیوں کا خطرہ ہے کہ انڈیا نے جو ٹریڈ بین لگایا ہے اس سے جو ویسٹرن کنٹریز ہیں، مغربی ممالک ہیں، وہ بھی نئی جو ہے سینکشنز پاکستان پہ لگا سکتے ہیں اگر یہ ٹیرر کے جو لنکس بتائے جا رہے ہیں پہلگام کے، یہ ان کے ثبوت ان تک پہنچا دیے گئے. پھر IMF ہے، ورلڈ بینک ہے، FATF ہے، یہ بھی اب پاکستان کو اور زیادہ شک کی نگاہ سے دیکھیں گے پیسے دیتے ہوئے.
پھر ساؤتھ ایشیا میں پاکستان بالکل تنہا رہ گیا ہے۔ بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال، مالدیوز یہ انڈیا کے زیادہ نزدیک ہو گئے ہیں، پاکستان اس ریجن میں اکیلا رہ گیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف ایگریکلچر اور فارماسوٹیکل دو ہی میں نے مثالیں دی ہیں، لیکن اور بھی بہت سارے سیکٹرز ہیں پاکستان اکانومی کے جن کے اوپر ایک ٹریڈ بین کا اثر پڑے گا، اور پاکستان کے عوام کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کی فوج ہو یا سرکار ہو، اس کو پاکستان کے عوام کی تکالیف سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اس کو بس مال بنانے سے لینا دینا ہے۔ اور اب جو سمگلنگ ہوگی، جو بلیک مارکیٹنگ ہوگی مختلف چیزوں کی جو انڈیا کے بین کی وجہ سے آسانی سے نہیں ملتی، اس میں یہ اب منافع کمائیں گے۔ بہت شکریہ پروگرام دیکھنے کا۔ ابھی تھوڑی دیر میں اگلا پروگرام بھی ہم اپلوڈ کریں گے، تو امید ہے آپ اس کو دیکھیں گے۔ چینل کو جیسا میں نے کہا جوائن کریں اور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔